अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। जी, उम्मीद है कि मेरी आवाज़ आ रही है। जी, आप में से कोई बता दें मेरी आवाज़ आ रही है? जी, शुक्रिया। जी, तो उम्मीद है कि आप सब बहनों का रमज़ान बेहतरीन तरीके से गुजरा है और आपकी ईद भी बहुत अच्छे से गुजरी है और शव्वाल के रोज़े भी इंशाअल्लाह उम्मीद रखती हूँ कि आसपास आप सबने रख लिए हैं। अगर जिसने नहीं रखे हैं वो अल्लाह ताला उनके लिए आसानी पैदा करें। और ख़ज़ा रोज़ों से पहले आप शवाल के रोज़े रख लें। उसमें भी कुछ लोगों की मिसअंडरस्टैंडिंग होती है या कुछ लोग बता रहे होते हैं कि पहले ख़ज़ा रोज़े रखें फिर आप शवाल के रोज़े रखें, क्योंकि हदीस के अल्फाज ये आते हैं कि जिसने रमज़ान के पूरे रोज़े रखे वो शवाल के रोज़े रखें। तो देखिए हर साल हम औरतों का खुसूसन उन औरतों का जिनका ये मामूल है कि डेफिनेटली वो रहती ही है। अभी भी कुछ लोगों से मुझे ऐसा मामला होता है कि मालूम होता है कि उन्हें नॉलेज ही नहीं है कि रमज़ान के जो छुटे हुए रोज़े होते हैं वो उन्हें रखना है। जैसे नमाजें छूट गई तो छूट गए, ऐसे रोज़े छूट गए तो छूट गए। तो बस अल्लाह ताला हम सबको इल्म अता फरमाए और हम भी कोशिश करें कि जितना हो सकता है जब हम अपने रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में, बहनों में बैठकर बातचीत करते हैं इधर-उधर दुनियादारी के, थोड़ा इल्म की भी बात कर लिया करें ताकि लोगों के इल्म में इजाफा हो, वो भी दीन के में दाखिल हों या इस्लाम में सही तरीके से दाखिल हों, अल्लाह ताला के कुर्बत उन्हें भी नसीब हो, वो भी सालिहीन में शामिल हो जाएं। तो हमें डिस्कस करते रहना चाहिए दीन के मामला। तो कुछ लोगों को पता ही नहीं होता। तो हाँ, जिनका मामूल है कि वो डेफिनेटली रहती ही रहती हैं और वो अपने इरादे में मजबूत हैं, तो इट्स श्योर कि वो रमजान के पूरे रोजे रखेंगी, तो वो रखने वालों में ही शुमार हो जाएंगी। तो इसलिए जो है शवाल के रोजे आप रख लें आराम से, फिर आपके खज़ा रोजे आप रख सकते हैं अ, अगले रमजान तक। तो बिल्कुल उसमें कोई अपने आप को मशक्क़त में डालने वाली बात नहीं है कि खज़ा भी रोजे इसी महीने में रह जाएं, वो भी इसी में रह जाएं। नहीं, शवाल के रोजे आप आराम से कर लें, फिर खज़ा रोजे आप रखते रहिए इंशाल्लाह। तो शवाल के रोज़ों के बाद जो भी आप मंडे एंड थर्सडे आएगा सुन्नत के नियत से जब आप रखती हैं, तो उसी में आप रमज़ान के खज़ा रोज़े भी रख सकती हैं, ठीक है। और रिसेंटली मेरी नॉलेज में ये भी आया कि किसी को अभी भी ये गलत फहमी है कि फ़र्ज नमाज की, जैसे कि 4 रकात में 2 रकात में सूरह फातिहा के बाद कुरान का कुछ हिस्सा पढ़ते हैं, फिर 2 रकात में नहीं पढ़ते। तो उसको उन्होंने टैली कर लिया है 2 रकात फर्ज नमाज के साथ भी, कि 2 रकात फर्ज में भी 1 रकात में वो सूरह फातिहा पढ़ के कुरान पढ़ेंगी और दूसरी रकात में नहीं पढ़ेंगी। तो देखिए ये बताता है कि हम इल्म से कितने दूर हैं। एक इल्म जिन्हें मालूम है उन्होंने आगे तक पहुंचाना जरूरी नहीं समझा, और दूसरा ग्रुप इल्म हासिल करना उन्होंने जरूरी नहीं समझा। तो जरूरी है कि हम थोड़ा इस मामले में मशक्कत करें, मेहनत करें। तो अभी भी मैं इसीलिए जल्दी क्लास स्टार्ट नहीं की रमज़ान के बाद भी, कि अभी कुछ लोगों के शायद एग्जाम्स चल रहे होंगे, फिर उसके बाद छुट्टियां आ गई हों तो थोड़ा रिश्तेदारों के यहाँ आना जाना, घूमना फिरना शुरू हो जाता है, तो फिर इस क्लास में हार्डली कुछ लोग रह जाएंगे। तो जैसे कि मैं अभी भी देख रही हूँ कि सिर्फ 12 लोग ही हैं, जबकि इतने वक्त के बाद में हमारी क्लास स्टार्ट हुई है, लेकिन फिर भी 11 लोग ही हैं। और ये क्लास का टाइम मैं उम्मीद करती हूँ कि सूटेबल है, नहीं तो कोई और टाइम है ऑल्टर आपको, क्योंकि छुट्टियां हैं तो शायद मैं समझती हूँ कि औरतों को तो कम से कम लेट तक नहीं सोना चाहिए। ठीक है, बच्चों की छुट्टियां बच्चे सोएं, हम औरतों को जल्दी जाग जाना चाहिए, सुकून सुकून से दुहा पढ़ें, सुकून से कुरान की तिलावत कर लें, जिक्र कर लें, कुरान का कुछ हिस्सा सीखें, आप ये कुरान की क्लास अटेंड कर लें, बिल्कुल सुकून के लम्हात में आप इबादत का थोड़ा वक्त गुजार लें। फिर उसके बाद बच्चे उठते हैं, फिर तो वो तो दिन भर गहमा गहमी चलती रहती है कि फिर शोर शराबा भी हो रहा है, उसमें इबादत का इतना मजा नहीं आता। तो मुझे ज्यादा बेहतर लगता है 10:30। फिर भी आप लोगों को लग रहा है कि कोई और वक्त आप लोगों के लिए ज्यादा कन्विंसिंग है तो वो भी मुझे आप जरूर बताएं। तो इंशाल्लाह मैंने इसीलिए कुरान की क्लासेस कंटिन्यू नहीं कर रही हूँ मैं, क्योंकि कुछ लोग सीरियस लर्नर्स हैं, तो इंशाल्लाह
چھٹیوں کے بعد جب ہم کنٹینیو کریں گے تو انشاءاللہ ان کا لیسن مس نہیں ہوگا۔ اور قرآن کے ساتھ جب تک ہم پریکٹیکلی آج کی لائف میں قرآن کہاں پر ہم سے چھوٹ گیا ہے اور کہاں ہم عمل سے دور ہو گئے ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑے جنرل ڈسکشنز، جنرل ٹاپکس بھی لینے ضروری ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں ہر سال کوشش کرتی ہوں کہ کسی ایک جنرل ٹاپک پہ، سبجیکٹ پہ بھی ہم لے کر بات کریں کہ ہم دین سے کتنے دور ہو گئے ہیں یا دین سے کتنے قریب ہیں۔ تو انشاءاللہ اس بار بھی جو ہے میں یہ کر رہی ہوں کہ کچھ ڈفرینٹ کر لوں، پھر ایٹ دا اینڈ آف دا کلاس آپ لوگوں کو بھی میں موقع دوں گی کہ میں جو ہے آپ کو ڈسکشن ہم کریں گے کہ کس حد تک ہمارے خیالات آپس میں ملتے ہیں اور کس حد تک واقعی میں ہم، یعنی کہ جو میں پریزنٹ کر رہی ہوں اس پر آپ کس حد تک اتفاق رکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو یوزفل لگ رہی ہے کلاسز تو آپ دوسروں تک بھی تھوڑا پروموٹ کریں کہ وہ بھی جوائن ہو جائیں۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ہم اللہ کے دین سے جوڑیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو محنتیں کی ہیں، صحابہ رضی اللہ عنہم نے جو قربانیاں دی ہیں اس دین کی خاطر، اس اسلام کو اسٹیبلش کرنے کے لیے، اس ان کی جو محنتیں ہیں، ان کی جو مشقتیں ہیں وہ ضائع نہ جائیں، ہم بالکل کفار کی طرح یا مشرکین کی طرح زندگی بسر کر کے نہ چلے جائیں اور آخرت میں کھڑے ہو کر نہ سوچتے رہ جائیں کہ یا اللہ ہمیں یعنی کہ حسرت سے یہ نہ کہیں کہ یا اللہ کاش کہ ہم قرآن کا علم حاصل کر لیتے اور اس کے مطابق ہم زندگی گزار کر آتے تو آج ہمارا جو انجام ہے کچھ اور ہی ہوتا، ہماری منزلیں کچھ اور ہی آتے، کچھ اور ہی ہوتی، ہمارے لیے نعمتوں والی جنتیں ہوتی۔ یہ یہاں ہم کہاں پھنس گئے ہیں، کہاں یہ حشر کا میدان ہے، کہاں یہ گرمی ہے، کہاں یہ پلسرات کے راستے کی تنگی ہے، خبر کی تاریکیاں ہیں۔ ہر مرحلے پہ انسان سوچے گا کہ کیوں میں دین سے دور رہا، کیوں میں دین سے دور رہا۔ تو بہنوں، ہم ضرور یہ کوشش کریں گے کہ ہم خود تو اپنا آخرت سنواریں گے، لیکن جانے سے پہلے کم از کم کسی ایک کی تو آخرت سنوارنے کی ہم ضرور کوشش کریں گے۔ وہ ہمارے اپنے اولاد ہو سکتے ہیں، اپنے شوہر ہو سکتے ہیں، والدین، بھائی بہن، بھابھی، آپ کی پڑوسن، کوئی بھی ایک ہو سکتی ہیں۔ کم از کم ہم ایک تک تو اپنی ضرور کوشش جو ہے کریں گے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہم سے ہماری یہ چھوٹی چھوٹی کوششوں کو اللہ تعالی قبول فرمائے۔ چلیے، آج جو ہم نے ہمارا سبجیکٹ میں نے چوز کیا ہے اسلام کے تعلیمات اور ہمارے بدعات، یعنی کہ اسلام ہمیں کس راستے پر چلنے کی دعوت دیتا ہے اور ہم نے کن نئے نئے راستوں کو ہم نے تعمیر کر لی ہے، یا کن کن نئے راستوں کو ہم نے خود ایجاد کر لیا ہے۔ آج ہم تھوڑی ایک نظر اس پر ڈالتے ہیں انشاءاللہ۔ تو شروع کرتے ہیں۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، واعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير۔ تو ہر معاشرے کی جو یونٹ ہوتی ہے، ایک بنیاد ہوتی ہے، فیملی سسٹم ہوتا ہے۔ تو فیملی کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں ایون قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ ایک فیملی کا آغاز کس طرح سے بتاتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ تو یعنی کہ شادی ایک ایسی یونٹ ہے، ایک بنیاد ہے، کس کی؟ ایک آنے والے معاشرے کے، آنے والے ایک خاندان کی، پھر چار خاندان مل کر پھر ایک معاشرہ بن جاتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ شادی یا نکاح کو لے کر اسلام ہمیں کیا رہنمائی کرتا ہے اور ہم کس راستے پر چل پڑے ہیں۔ تو آج کے معاشرے میں ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ شادی کو کس طرح سے ہم نے اس کے جو طریقے ہیں، سب سے پہلے تو میں آؤں گی کہ لڑکے اور لڑکی کی عمر پہ، کہ ہم بیٹھے رہتے ہیں کہ لڑکا ابھی 30 سال کا ہو جائے اور لڑکی ابھی پڑھ لکھ کر وہ 25 26 سال، یا آج کل میں دیکھتی ہوں کیونکہ میرا نکاح گروپ بھی ہوتا ہے کہ لڑکیاں بھی جو ہے آس پاس 27 28 29 30 تک چلی جا رہی ہیں، اس لیے کہ وہ پڑھ رہی ہیں، جاب کرنا چاہتے ہیں یا ایک اسٹیبلش ہونا چاہتی ہیں، تو پھر جا کے جو ہے شادیاں ہوں۔ اور اس وقت تک جو ہے آس پاس ان کے اندر کی جو ایک معصومیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس وقت جو ایک بھرپور ان کے اندر محبت کا جذبہ، یا اپنے آپ کو ایک ماحول میں اپنے آپ کو رنگ جو ایک چینجز اپنے اندر وہ لا سکتی ہیں، وہ سارا کچھ ایک پروسیس جو ہے ختم ہو گیا ہوگا۔ یعنی کہ ارلی ایج میں لڑکا ہو یا لڑکی ایک دوسرے کے رنگ میں رنگنا، ایک دوسرے کے خیالات
کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنا یا ایک دوسرے کے پسند ناپسند کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لینا، یہ آسان ہوتا ہے۔ جتنی دیر سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ بنائیں گے، اب وہاں پر ان کے اندر جو ہے میں جو ہوں بالکل پختہ ہو چکا ہوتا ہے کہ میں صحیح ہوں، میں ایسا ہوں، آنے والی ایسی ہی ہو، آنے والا ایسا ہی ہو، میں اپنے رولز کو نہیں چینج کروں گی، میں اپنے رولز کو نہیں چینج کروں گا۔ تو یہ کیا اینڈ اپ ہو رہی ہیں، طلاق ہو رہے ہیں اور سپریشنز ہو رہے ہیں، یا پھر کسی مجبوری میں وہ شادیاں چلتی بھی ہیں تو پھر اگین جو ہے لڑکا باہر اپنے لیے کہیں اور تلاش کر رہا ہوتا ہے اپنے دل کے سکون کو، لڑکی کہیں اور تلاش کر رہی ہوتی ہے۔ جو تھوڑا میڈیا سے قریب ہیں، جو نیوز جو ریالٹی پروگرامز دیکھتے ہیں، وہ واقف ہیں کہ آج کے معاشرے میں کتنی اس طرح کی برائیاں پھیل چکی ہیں۔ چلیں وہ تو شادی کے بعد کے پرابلمس ہیں، ابھی شادی سے پہلے دیکھیں۔ ابھی آپ کے بچے ہیں، میرے بچے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اسکول کالجز جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ آ کر ہمیں بتاتے ہیں۔ تو ہماری نالج میں یہ آیا ہے کہ ہائی اسکول کے بچے بھی جو ہیں، ان کے پاس بھی ایسی چیزیں ملی ہیں جو ایک شادی شدہ کپل کے پاس ہوتی ہیں، وہ بھی اپنے گھروں میں چھپا کر رکھتے ہیں۔ تو ایسی چیزیں یعنی کہ جو فیملی پلاننگ سے ریلیٹڈ ہیں چیزیں، وہ لڑکوں کے پاس ہوتی ہیں۔ تو آپ امیجن کریں کہ وہ کیوں ہوتے ہیں، وہ آئے اسکول کو ہیں لیکن وہ اپنے ساتھ اس طرح کی چیزیں کیری کر رہے ہیں، باقاعدہ اسکول پہ جو ہے ایک ریٹ کی طرح ڈال کر وہاں پر کتنے ساری اس طرح کی چیزیں انہوں نے اپنے قبضے میں لی ہیں۔ ہائی اسکول ہے، ابھی بھی کالج لیول بھی سٹارٹ نہیں ہوا، 10th تک کی اسکول ہے، ہائی اسکول کے بچوں میں یہ چیزیں پائی گئی ہیں۔ تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر جو شادی کی ضرورت ہے اس کو انہیں ضرورت ہے، لیکن ہم پیرنٹس کہتے ہیں کہ ابھی چھوٹا ہے، ابھی چھوٹی ہے، اور یہ چھوٹا چھوٹی جا کر کیا ہو رہا ہے، حرام اور ناجائز کاموں میں ہمارے اپنے بچوں کو ہم ڈھکیل رہے ہیں۔ وہ مینٹلی ڈسٹرب تو رہتے ہی ہیں، اور ساتھ میں کیا ہو رہا ہے کہ برائی کی طرف وہ ڈھکیلے چلے جا رہے ہیں، اور وہ ان کے دماغ پہ، کیونکہ وہاں سے اسکول سے نکلنے کے بعد وہ پھر ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہتے، کوئی سیریس ہو جاتا ہے ہوگا ریلیشن شپ میں، اس دوران آپس میں پرومیسز بھی ہوتے ہوں گے، انہیں لگتا ہوگا کہ عمر بھر ساتھ رہیں گے، لیکن پھر آگے چل کر ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ لڑکا کہیں لڑکی کہیں، اب اس میں سے کوئی ایک سیریس بھی ہو جاتا ہوگا، تو پھر لائف لانگ جو ہے اسے ایک طرح سے سائیکولوجیکل ایشوز ہوتے ہوں گے، وہ ایک ڈپریشن سے گزر رہا ہوگا، بہت ساری چیزیں ان کے ہیلتھ پر، فزیکل اور مینٹل ہیلتھ پر جو ہے اثر ڈالتے ہیں۔ کتنے ہی لوگ پھر وہ کرائم میں بھی اینڈڈ ہو جاتے ہیں، کوئی اب لڑکی فورس کر رہی ہے کہ نہیں مجھے آپ کے ریلیشن شپ میں رہنا ہے، یا لڑکا فورس کر رہا ہے، پھر وہ جو ہے کرائم، مرڈر تک باتیں چلی جا رہی ہیں۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں، اور کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے معاشرات میں ایسا نہیں ہو رہا ہے، ہمارے معاشرے میں بھی یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ یہ جو نیوز دیکھنے والے ہوتے ہیں، واقف ہوتے ہیں، یہ ان تک باتیں پہنچ رہی ہیں۔ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں صرف اس لیے کہ ہم والدین نے اپنے بچوں کی پرورش صحیح طریقے سے کرنے میں اور ان کے وقت پر شادیاں کرنے میں ہم نے لاپرواہی کی ہے۔ تو یہ اب ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اسلام کیا بتاتا ہے، اور ہم نے شادی کو کمپلیکیشن میں یا کمپلیکیٹڈ ہم نے کیوں کر دیا ہے۔ ابھی میں آپ کو حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح یا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا نکاح کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں، پھر اس سے ہم ایک کنکلوژن پہ آئیں گے کہ اصل میں کیا کر سکتے تھے ہم، لیکن ہو کیا رہا ہے۔ چلیے میں آپ کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا نکاح کا واقعہ بتاتی ہوں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہجرت سے قبل مکے میں ہوا تھا، یعنی کہ مکے میں ہی تھے، ابھی آپ نے ہجرت نہیں کی تھی، اس وقت آپ کا نکاح ہو گیا تھا۔ اس وقت ہم ان کی عمر کے بارے میں بات نہیں کریں گے، اور رخصتی جو ہے تقریباً جو ہے 6 یا 3 سال کے بعد رخصتی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، یہ نکاح اللہ کے حکم سے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی رضامندی سے ہوا تھا۔ تو خیر اصل میں میں یہاں پر بات کیا کرنا چاہ رہی ہوں، رخصتی ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں ہوئی۔ پہلے ہجرت سے پہلے نکاح ہو گیا، اور اس کے بعد میں عائشہ رضی اللہ کہاں پر تھی، اپنے ہی والد کے گھر میں تھی، اور اس کے بعد جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کر کے مدینہ گئے، تو پھر ہجرت کے بعد جو ہے عائشہ رضی اللہ عنہا نے بھی
یعنی کہ ان کی رخصتی ہوئی. رخصتی کا مطلب کیا ہے؟ اب وہ باقاعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آ گئی ان کی بیوی کے طور پر رہنے کے لیے. یعنی کہ شادی ہو گئی لیکن 3 سال کے قریب جو ہے وہ اپنے ہی والدین کے گھر میں رہی، اپنے ہی میکے میں رہی. اب جی چلیں فاطمہ رضی اللہ عنہا کا بھی دیکھتے ہیں ہم. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت علی رضی اللہ عنہ سے 2 ہجری میں، یہ شور نہیں ہے، رجب یا رمضان میں مدینہ منورہ میں انتہائی سادگی کے ساتھ ہوا. پھر اس کے بعد میں نکاح کی ہجرت کے دوسرے سال رجب یا صفر 2 ہجری میں نکاح ہوا. اور رخصتی جو ہے نکاح کے چند ماہ بعد شوال یا ذی الحج میں رخصتی ہوئی. تو یہ جو نکاح کے مہینے ہیں یہ تھوڑا کنفیوز ہے یہاں پر. رجب بھی بتایا جا رہا ہے، رمضان بھی ہے، یا سفر ہے. تو اصل کنکلوژن یا اصل بات مجھے میں یہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ نکاح کے فوراً بعد رخصتی نہیں ہوئی، بلکہ نکاح کے بعد وہ اپنے ہی والدین کے گھر میں رہیں یا اپنے والد کے ہی گھر میں رہیں. پھر رخصتی جو ہے چند مہینوں کے بعد ہوئی. اب دیکھیں یہ اسلامک طریقہ تھا یا ابھی بھی مڈل ایسٹ میں اسی طریقے کا جو ہے طریقہ اپنایا جاتا ہے. لیکن وہاں پہ بھی کچھ چینجز ہو گئے ہیں، لیکن اصل میں یہاں پر آج کے جو پرابلمس چل رہے ہیں یا آج کے جو طریقے ہم نے نکال لیے ہیں میں اس پر بات کرنا چاہتی ہوں. کہ دیکھیں ہم سمجھ رہے ہیں کہ لڑکی چھوٹی عمر کی ہے، لڑکا چھوٹا عمر کا ہے، ابھی شادی کرنا مطلب ان کے اوپر ذمہ داریاں ڈالنا ہے. لیکن لڑکی کو بھی باہر ایک دوست کی ضرورت ہے، لڑکے کو بھی باہر ایک دوست کی ضرورت ہے. یعنی کیا سمجھ رہے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں؟ لڑکی بھی کسی لڑکے سے دوستی قائم کیے ہوئے ہے، لڑکا بھی کسی دوست لڑکی جو ہے اپنی فرینڈ بنائے ہوئے ہے. چلیے اب زیادہ سے زیادہ والدین کے نالج میں آتا ہے تو پھر والدین کیا کرتے ہیں؟ ان کے انگیجمنٹ کر دیتے ہیں. پھر انگیجمنٹ کے بعد جو ہے 2 سال 3 سال 4 سال جو ہے کوئی وہاں پر شادی کا کانسیپٹ نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ ابھی لڑکی بھی پڑھ رہی ہے، لڑکا بھی پڑھ رہا ہے، لیکن ابھی کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو ہم نے کیا کر دیا؟ انگیجمنٹ کر دی. ابھی انگیجمنٹ بھی کیسے ہوئی؟ بالکل اس طریقے میں پوری ایک نکاح کی دعوت ہو جاتی. اس دعوت میں اور نکاح کے دعوت میں کوئی فرق نہیں ہوتا. حالانکہ نکاح کی بھی دعوت نہیں ہے لیکن پھر بھی ہم نے انگیجمنٹ پہ بھی ایک دعوت ضروری رکھا ہوا ہے، پھر نکاح کی بھی ہم نے دعوت رکھی ہوئی ہے. لیکن ہم اس میں وکٹم کسے کر رہے ہیں؟ لڑکا اور لڑکی کو. ہمیں دعوتیں کرنا ہے، ہمیں اپنی شان لوگوں پر ظاہر کرنا ہے کہ ہماری کتنی سہولتیں ہیں یا ہم نے کس گرینڈ طریقے سے ہم نے اپنے بیٹے یا بیٹی کی شادی کی ہے، یہ ہم سب کو بتانا چاہتے ہیں. تو ہم اس کے لیے پیسہ جما رہے ہیں، زیور جوڑ رہے ہیں، کپڑے جوڑ رہے ہیں، پتہ نہیں اور کیا کیا کر رہے ہیں. پھر گھر میں بھی سہولت نہیں ہے، کئی بار گھر میں بھی سہولت نہیں ہوتی کہ ابھی ایک ہی بیڈ روم ہے اور 2 بیٹے ہیں مثال کے طور پر، تو ابھی شادی کر کے لائیں گے تو بیٹا بہو کہاں رہیں گے اور ایک بیٹا کہاں رہے گا. تو اس لیے رک جاتے ہیں فائنینشیلی. پہلے ہم کچھ طے کر لیتے ہیں، ایک اور گھر لے لیتے ہیں، لیز پہ لے لیں گے، رینٹ پہ لے لیں گے، یا گھر جگہ ہے تو اس کا کنسٹرکشن کر لیں گے، پھر ہم شادی کریں گے. تو یہ سارے چکر میں ہوتا کیا ہے کہ اس دوران لڑکا لڑکی تو آپس میں مل رہے ہیں کیونکہ اب ان کی انگیجمنٹ ہو گئی ہے. لوگوں کو بھی آبجیکشن کرنے کا کوئی موقع نہیں ہے. بھئی ان کے انگیجمنٹ ہوگی اس لیے وہ ساتھ میں گھوم رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، یعنی کہ ہوٹلس ریسٹورینٹس بھی وزٹ کر رہے ہیں یا کہیں اور بھی جا رہے ہیں، کچھ اور بھی کر رہے ہیں، سب کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ انگیجمنٹ ہوگی. اب آپ مجھے بتائیں کیا واقعی میں اسلام اس کی ہمیں اجازت دیتا ہے؟ اب واپس ہم اسلام کے طریقے پر واپس آ جائیں، تھوڑی دیر کے لیے سوچیں. کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ رشتہ داروں میں ہی لڑکا اور لڑکی ہوتے ہیں. مجھے پتا ہے کہ میرے بھائی کے بیٹے یا بیٹی سے مجھے اپنے بیٹے یا بیٹی کی شادی کرنا ہے، بچپن سے طے ہے، انہیں بھی پتا ہے، وہ بھی آپس میں مل رہے ہیں، آپس میں وہ باتیں کرتے ہیں، گھنٹوں محبت کی باتیں کرتے ہیں، یا لڑکی بھی سج سور کے اس کے سامنے آ رہی ہے، سب لوگ دیکھ رہے ہیں رشتہ دار. بس اتنا ہے کہ ان کے دل اس بات کے لیے راضی ہے کیونکہ لڑکا لڑکی کی شادی آگے ہونے والی ہے. لیکن آپ مجھے بتائیں قرآن یا اللہ تعالیٰ یا جو اسلام کے تعلیمات ہیں کیا ہمیں اس چیز کی اجازت دیتے ہیں؟ کیا واقعی میں اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو کیا یہ جائز ہے؟ کیا یہ گناہ نہیں ہے؟
हर बार जो लड़का लड़की की तरफ मोहब्बत से देख रहा है या लड़की लड़के के सामने आ रही, क्या ये सब गुनाह नहीं है? क्या ये आंखों के जिना में नहीं आएगा? जुबान के जिना में नहीं आएगा? लड़का लड़की को आपस में छू रहे हैं, क्या ये हाथ का जिना नहीं होगा? इस गुनाह के जिम्मेदार असल में कौन है? क्या बीइंग मदर या फादर, हम पेरेंट्स होने के ताल्लुक से, यानी हम पेरेंट्स होने की जिम्मेदारी ली हमने कभी? क्या हमने फर्ज समझा कि हम अपनी औलाद को बताएं कि ये गलत है? ठीक है, आप लोगों की शादी होने वाली है लेकिन आपको इसकी इजाज़त नहीं है। अब वालिदैन ने इजाज़त नहीं है कहकर स्ट्रिक्ट भी कर दिया तो कहीं और से रास्ते बना लेंगे, उसमें और भी बड़ा गुनाह होने के चांसेस हैं। लेकिन इतने सारे कॉम्प्लिकेशंस क्यों? बस इतने सवाल का जवाब हमें ढूंढना है कि इतने सारे कॉम्प्लिकेशंस अपने लिए, अपने बच्चों के लिए क्यों? दो खानदान वाले भी अपने आप को बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं, वो शादी की तैयारियों में लगा रहे हैं। कितने सारे सोच ख्यालात फिक्र चल रहे हैं कि अचानक से लड़की आ गई मेरे घर में बहू बनकर, तो कैसे मेरी फैमिली संभलेगी? या अब शादी करना है, दामाद आ जाएगा तो कैसे मुझे मामलात करना है? फाइनेंशियली हम कुछ प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, समथिंग एंड समथिंग, लड़की पढ़ रही है, लड़का पढ़ रहा है, जितने भी वजूहात हैं जो शादी डिले करने के, वो सारे वही हैं। लेकिन लड़का लड़की वहां पर जो है अपने जो मामलात हैं जो एक शौहर बीवी के दरमियान होने, वो सारे मामलात वहां पर चल रहे हैं। ये क्यों? किस वजह से हम इस इतने सारे कॉम्प्लिकेशन से गुजर रहे हैं? इतने साल हम ये कॉम्प्लिकेशन से क्यों गुजर रहे हैं? आप इसका मुझे जवाब दें। या हम अपने खुद से सोचें कि क्यों हमने अपने आप को और अपनी औलाद को हमने इस मुश्किल में डाला हुआ है। अब इस्लाम की तरफ आए आप। इस्लाम क्या बताएगा? निकाह कर दें। लड़की की उम्र 18 की हो गई, क्योंकि हमें इंडियन लॉ भी फॉलो करना है। लड़की की उम्र 18 हो गई, लड़का 21 का है, रिश्तेदार है, या वो खुद आपस में एक दूसरे को पसंद करने वाले हैं, या आपने खुद पसंद कर लिया है। चार लोग आपके, चार लोग यानी कि बस दो फैमिलीज बैठे हैं। निकाह पढ़ने वाले हजरत आए हैं, निकाह पढ़ा दिया, निकाह हो गया। अब इसमें क्या कॉम्प्लिकेशन है? अभी फौरन आपको रुखसती नहीं करनी है आपकी बेटी को, या आप फौरन बहू लाना नहीं चाहते, कुछ इश्यूज हैं, कुछ मैटर्स हैं, कोई बात नहीं। अभी लड़का लड़की आपस में मिलते हैं, अभी वो शौहर बीवी हैं, वो आपस में मिलते हैं, मोहब्बत वाली बातें करते हैं, खाने के लिए जा रहे हैं, मूवी देखने के लिए जा रहे हैं, पार्क जा रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, साथ साथ में उठ बैठ रहे हैं, कोई बात नहीं। ये सारा कुछ नेकियां हैं। एवरी टाइम लड़का लड़की की तरफ मुस्कुरा कर देख रहा है, उसे नेकियां मिल रही हैं। लड़की लड़के की तरफ देख रही है, अब यहाँ पे ये लड़की लड़का नहीं है, शौहर बीवी है। शौहर बीवी की तरफ मुस्कुरा कर देख रहा है, बीवी शौहर की तरफ मुस्कुरा कर देख रही है, नेकियां हैं। आपस में वो एक दूसरे का हाथ भी मिला रहे हैं, वो भी नेकी ही है। हम क्यों नहीं इस तरह से ये मामलात करते? हम क्यों एंगेजमेंट जैसी चीज को हम लेकर आए हैं? जब इस दीन इतना आसान है तो हम क्यों कॉम्प्लिकेशंस कर रहे हैं? कहाँ पर यहाँ पर दावत की बात है? कहाँ पर कपड़े जेवर की बात है? अभी निकाह हो गया, अभी फौरन आपको रुखसती नहीं करनी है। अभी आपके दिमाग में जितने भी क्वेश्चंस चल रहे हैं कि लड़की पढ़ रही है, पढ़ने दे, वो एग्जाम क्लियर कर ले। आपका लड़का पढ़ रहा है, पढ़ने दे, एग्जाम क्लियर कर ले। जॉब ज्वाइन करना चाहता है, कर ले। या कोई और मामला है कि ऑलरेडी लड़की भी पढ़ी हुई है, यानी कि अब दो फैमिलीज आपस में डिस्कस करें कि क्या वजह है कि फौरन शादी नहीं करना चाह रहे थे। फाइनेंशियल इश्यूज है तो दोनों मिलकर उसको सॉर्ट आउट करें कि भाई दावत बस हम आपस में लड़के वाले निकाह वलीमे की दावत है, उसको कर देते हैं। आपके घर वाले हैं, हम निकाह की वलीमे की दावत कर देते हैं, बस। हम लड़की को इतना, अब देखिए, आप लड़की घूमने के लिए भी जा रहे 1 महीने के लिए, तो आप उसके लिए साथ कुछ कपड़े, उसकी जरूरी चीजें आप भेजते हैं, तो अपनी बेटी के लिए आप, वो एक मेहमान के तौर पर वहां पर जा रही है, एक बेस्ट आप क्या दे सकते हैं, आप देकर भेजें। क्योंकि फौरन जाकर वो किचन तो स्टार्ट नहीं करेंगे, उसी किचन में रह काम शुरू होगा। तो जस्ट उसके अपने पर्सनल चीजें जो है आप पैक करके भेज दें। अभी आपके घर लड़की आ रही है, बहू आ रही है, वो एज ए मेहमान है। अब पहले तो वो मेहमान ही रहेगी ना, बाद में आहिस्ता आहिस्ता आपकी फैमिली मेंबर बनेंगे, आहिस्ता आहिस्ता आप उसके ऊपर जिम्मेदारियां डालेंगे। तो वो आई हैं तो उनके रहने के लिए जितना जरूरी, एक मेहमान आने पर जितना आप सहूलियात फराहम करती हैं, उतनी सहूलियात उसे भी फराहम कर दें। अब इसमें क्या कॉम्प्लिकेशन है, क्या प्रॉब्लम है फाइनेंशियली, कहाँ क्या इश्यू हो रहा है?
अभी कुछ और भी मैटर है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में लड़की रहना नहीं चाहती, या घर आपका इतना छोटा है कि वहां पर लड़का लड़की एज ए शौहर बीवी रहना वहां पर थोड़ा मुश्किल होगी, या फिर ऐसी फैमिली है कि वहां पर और भी 3 लड़के हैं या 2 लड़के हैं, अभी भाभी देवर का भी मसला होने वाला है, अलग कर दें। अभी जो पैसा आपको दावतों पर डालना था, शादी महल पर डालना था, उसके कपड़े जेवर, पता नहीं किस किस शो ऑफ पे, फूलों पे, सजने संवारने पर, ब्यूटी पार्लर में, पता नहीं कहाँ कहाँ आपको डालना था, वो सारा पैसा आपके पास है। एक घर ही आप लीज को लेकर दे दें, रेंट पे लेकर दे दें लड़का लड़की के लिए। अभी लड़का कमा रहा होगा, वो तो रेंट एंड अपने मंथली इनकम, तो वो मंथली जो एक्सपेंसेस हैं फैमिली के, वो तो अफोर्ड कर ही सकता होगा। अब जब तक आपकी बेटी की शादी नहीं हो जाती, उसके तो सारे फाइनेंशियल आप ही देख रहे होते। आपके बेटे की जब तक जॉब शुरू नहीं है, तो आप उसकी फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप ही देख रहे होते। तो अभी लड़का लड़की की शादी होने के बाद अब थोड़ा लड़की वाले भी खड़े हो रहे हैं साथ, उस न्यू कपल को सपोर्ट करने के लिए लड़के वाले भी खड़े हो रहे हैं। तो इसमें क्या मसला है, क्या बुराई है? ये तो नेकी का काम है ना, आप एक फैमिली को स्टार्ट करने में हेल्प कर रहे हैं। असल में बच्चों की शादियां जल्दी इसीलिए करना है क्योंकि वालिदेन जो है उन्हें सपोर्ट करें उनकी फैमिली स्टार्ट करने में, इन्हें बेस्ट वे। ये नहीं कि बहू को उस वक्त लेकर आएंगे जब सास को लग रहा है कि अब मैं घर के काम नहीं कर सकती, अभी तो मैं बीमार हो गई हूँ, अभी मुझे खिदमत के लिए बहू चाहिए। अभी बहू आई नहीं तो बेटा फर्स्ट ही जो है उसे बता रहा है कि आपको अपनी मेरी अम्मी की देखभाल करना है, आपको मेरे घर वालों का ख्याल रखना है। या फिर बेटी की शादी हो गई है, अभी बेटी दामाद आएंगे, बेटी के घर वाले आएंगे, फिर बेटी की उसकी वो उम्मीद से होगी तो उसको खिलाना पिलाना है, उसके रसूमात है। अभी उसका बच्चा होगा तो उसकी देखभाल की जरूरत है, तो इसलिए मुझे बहू चाहिए ताकि वो मेरी बेटी और दामाद और उसके ससुराल वाले और उसके होने वाले बच्चे की जो है खिदमत करने के लिए मुझे एक सर्वेंट चाहिए। तो इस तरह की नीयतें, इस तरह के इरादे क्या वाकई में एक मोमिन के लिए जेब देती हैं? क्या वाकई एक मोमिन होने के नाते से हमें इस तरह से सोचना चाहिए? हम पेरेंट्स होने के एक पेरेंट्स की जो जिम्मेदारियां होती हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो हमें अपने औलाद के मामले में बहुत ईमानदार होना चाहिए। हमें अपने बेटे की खुशियां भी प्यारी होनी चाहिए, आने वाली बहू के भी लिए हम उतने ही ईमानदार रहें जितने हम अपनी बेटी के लिए सोचते हैं। बिल्कुल उसे भी वही हुकूक, वही खुशियां देने की कोशिश करें जो आप अपनी बेटी के लिए चाहते हैं कि उसे ससुराल में मिले। तो हमें जो है बहुत ही जिम्मेदार पेरेंट्स बनकर, बहुत ही ईमानदार पेरेंट्स बनकर अपने औलाद के मामलात में जो है हमें डिसीजंस लेने हैं। अगर हमें एंगेजमेंट वाली चीज को निकाह में बदल दें और फिर सहूलत पर और क्या प्रॉब्लम्स हो रहे हैं उस शादी के लिए, आपस में मिलकर लड़का लड़की हैं, दोनों तरफ के खानदान वाले हैं, एक प्रॉब्लम का सलूशन निकाल लें, तो फिर जो है वो लड़का लड़की की एक फैमिली बेहतरीन तरीके से स्टार्ट होगी। तो माशरे में जितने भी बुराइयां हैं, जितने भी गुनाह हो रहे हैं कि लड़की कहीं पर नॉन मुस्लिम के साथ जा रही है, लड़का कहीं पर किसी नॉन मुस्लिम लड़की को घुमा रहा है, ओके ठीक है, अगर लड़का भी मुस्लिम है लड़की भी मुसलमान है फिर भी वो भी जायज नहीं है। आई मीन तो से ये तो डिजास्टर हो गया कि नॉन मुस्लिम के साथ जो हो रहा है, क्योंकि आजकल माशरे में बहुत ज्यादा हो रहा है ना, तो इस वजह से मैंने वो भी बता दी कि क्यों अभी कुछ लड़कियां हमारी हिजाब में रहती हैं, वो अपनी बाउंड्री क्रॉस नहीं करती, तो लड़कों के लिए इजी टारगेट हो जाती हैं नॉन मुस्लिम लड़कियां। तो इसलिए वो मुसलमान लड़कियां क्योंकि उन्हें इजाजत नहीं देंगी, वो उनकी तरफ नजर नहीं करेंगी, तो उसकी तरफ वो चल पड़ेंगे जो उन्हें खुद से ही अपनी जो है नजाकतों से उन्हें अपने तरफ इनविटेशन दे रही होंगी। लड़कों का भी यही मामला होता है, जो लड़का दीनदार होता है, जो दीन को जानता है, वो लड़की की तरफ नजर भी नहीं करेगा। तो इन लड़कियों को, मुसलमान लड़कियों को भी वो लड़के बहुत आसानी से अपने जाल में फांस लेते हैं जो खुद उन्हें देख रहे हैं, उनके साथ हंस बोल रहे हैं, फिर उन्हें साथ में लेकर घुमा रहे हैं वगैरह वगैरह, तो मुसलमान लड़कियां भी उस तरफ जा रही हैं। लेकिन माशरे में हो क्या रही है ये मैं बताना चाह रही हूँ। इसकी जिम्मेदार कौन है ये हम बैठकर सोचें। दुनिया का छोड़ दें, हम अपनी औलाद के लिए, और कभी ये सोच कर ना बैठे कि हमारे औलाद जो है ह्यूमन बीइंग्स नहीं है, एंजल्स हैं।
ہمارے بچوں کے اندر وہ کمزوریاں نہیں ہیں جو دوسروں کے اندر ہیں. کمزوریاں جو جذباتی کمزوریاں ہیں اللہ تعالیٰ نے سب کے اندر ایک برابر رکھی ہیں، لیکن تقوی کا لیول اور ایمان کا لیول الگ الگ ہوتا ہے. ہاں، ہو سکتا ہے کہ میرے بچے کے اندر تقوی زیادہ ہے، اس کا ایمان کا لیول زیادہ ہے، لیکن اس کے ایمان پر قائم رہنے کے لیے، ثابت قدم رہنے کے لیے، تقوی کی زندگی گزارنے کے لیے اسے اندر اپنے جو جذبات ہیں، اپنے جو خواہشات ہیں، اس پر بہت زیادہ انہیں کنٹرول کرنا پڑتا ہے، بہت زیادہ انہیں اسٹرگل کرنی پڑتی ہے. ہم اپنے بچوں کو اس طرح سے کیوں پریشان کر رہے ہیں؟ کوئی وجہ ہے؟ بھئی میرا بیٹا 25 سال کا ہو گیا ہے، 26 کا ہو گیا ہے، 27 کا ہو گیا ہے، 28 کا ہو رہا ہے، میں ابھی بھی بول رہی ہوں کہ نہیں کریں گے شادی. اتنی جلدی کیا ہے؟ اتنی جلدی آپ کو جلدی نہیں ہے، لیکن وہ سفر کر رہا ہے، بیٹی سفر کر رہی ہے، بیٹا سفر کر رہا ہے. کیوں آپ اپنی اولاد کو مشکل میں ڈالے ہوئے ہیں؟ اس کا جواب آپ ڈھونڈیں. کیونکہ ہم اپنی اولاد ہمارے پاس ایک امانت ہے. ان کی طرف ہمارے جو فرائض ہیں اس میں ایمانداری سے ہمیں ادا کرنا ہے. ہمارے اولاد کے جو حقوق ہیں اس کو ہمیں ایمانداری سے ادا کرنے ہیں، ورنہ اس کے معاملے میں بھی ہم سے سوال ہوگا. کہاں کہاں پر ہم اللہ تعالیٰ کی نظر میں گنہگار بناتے پھریں گے ہم اپنے آپ کو. اور ایک حدیث بھی آتی ہے نا کہ اس کی پورا ایگزیکٹ مجھے مفہوم یاد نہیں ہے، کہ اس انسان کا کچھ الفاظ صحیح سے یاد نہیں، یعنی کہ دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے جس نے اپنی آخرت کو برباد کر لیا، گویا کہ اس نے اپنی ایک طرح سے اپنے لیے اس نے غلط ڈیسیجن لے لیا، بہت ہی برا ڈیسیجن لے لیا کہ دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اس نے اپنی آخرت بگاڑ لی. اب دیکھیں، آپ اپنے بچوں کی آخرت بگاڑ رہے ہیں، صرف اپنے بچوں کی نہیں، اپنی بھی آخرت بگاڑ رہے ہیں. کیونکہ ہر وقت جب آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی کسی غیر محرم سے مسکرا کر بول رہے ہیں، ان کی نگاہوں سے نگاہیں ٹکرا رہی ہیں، ان کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی ہیں، وہ کسی کے ساتھ گھوم رہے ہیں، کسی کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، جو بھی ان سے معاملات ہو رہے ہیں صرف اس لیے کہ آپ نے ان کا نکاح نہیں کروایا، تو وہ گناہ ان کے تو حق میں لکھا جائے گا ہی، آپ کے حق میں بھی لکھا جا رہا ہے. یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ وقت رہتے، سہولیات ہیں، سامنے لڑکا ہے، سامنے لڑکی ہے، بس آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ کے معاملات پہلے فکس کر لیں، آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو جائے، آپ کی پرسنل لائف میں کوئی ڈسٹربنس نہ کریٹ ہو جائے، آپ کی پرائیویسی میں تھوڑا خلل نہ پڑ جائے. آپ کی بیٹی کی ابھی آپ کی بیٹی 18 کی ہے، بیٹا 25 کا ہے، لیکن پھر بھی نہیں، بیٹی کی شادی کر دیں گے پھر بیٹی کی شادی کریں گے. تو بیٹی کی شادی 18 میں کر دینا، نہیں نہیں، بیٹی کی بھی 25 جب ہو جائے گی تو اس وقت کریں گے. تو بیٹا جب 30 کا ہو جائے گا تو تب کریں گے. کیا آ، آج کل یہی ہو رہا ہے؟ نہیں، ہمیں آج کل پہ نہیں جانا ہے. ہم علم والے ہیں، ہم عقل والے ہیں، ہم سمجھ رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم کے ساتھ ایک روشنی، ایک نور دیتا ہے جس میں ہمیں کلیئر نظر آتا ہے حق اور باطل. ہم فرقان، یعنی کہ قرآن ہمیں فرقان بنانے آیا ہے کہ ہم حق اور باطل کو سمجھیں، نیکی اور گناہ کو سمجھیں، اور ہم صحیح ڈیسیجن لینے والے بنیں. تو خیر، میں یہیں پر کنکلوڈ کرتی ہوں کیونکہ 3 منٹس باقی ہیں. اگر اس پر آپ اپنی طرف سے کچھ بھی کہنا چاہ رہے ہیں، اس میں کوئی اضافہ ہے، میرے خیالات میں ابھی بھی کوئی جتنے پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں اس میں کوئی کمی بیشی ہے، آپ کچھ بھی اپنی طرف سے اس میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو یو آر موسٹ ویلکم. کیونکہ میں بھی سمجھنا چاہتی ہوں کہ کہاں تک علم سے ہم نے اپنے آپ کو جو ہے صحیح کیا ہوا ہے، یعنی کہ صحیح سمجھ رہے ہیں. جی دیکھیں، انمیوٹ ہے آپ کا؟ کیا کیا میں نے؟ یا پھر آپ نہیں میوٹ ہوا نا؟ انمیوٹ نہیں ہوا نا؟ 1 منٹ. چلے، ایسے آپ ہینڈ ریز کر دیں، کوئی کچھ کہنا چاہ رہا ہے تو میں پتا نہیں انمیوٹ نہیں کر پا رہی ہوں. کسی کو کچھ کہنا ہے؟ ہم، اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں آپ تو ضرور بتائیں مجھے. یا پھر کل ہم اس پہ جو ہے بات کریں گے. آپ اپنے پاس سے کچھ اور پوائنٹس ہیں تو
हाँ बच्चे, जी किसी ने कहा अभी बच्चे ही मुझे अभी 25 नहीं हुए हैं कहें तो, हाँ जी, क्योंकि वो आसपास जो देख रहे हैं वही वो बताएंगे। हमें उन्हें बताना है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि इस्लाम की नज़र में आप बालिग हो गए हैं, और यहाँ तक कि इंडियन लॉ के हिसाब से भी आप बालिग हो गए हैं। और हमें भी उन्हें थोड़ा मेच्योर होना सिखाना है, उन्हें बच्चे की तरह ना रखें, बच्चे की तरह ना रखें। उन्हें 15-16 साल की उम्र से एक बालिग बनाने का जो प्रोसेस है, यानी कि जिम्मेदारियां, घर की जिम्मेदारियां लेना सिखा है, लड़की को भी और लड़के को भी। घर के जो भी मामलात हैं, बाहर के मामलात हैं, लड़के को आना चाहिए, घर के अंदर के मामलात लड़की को आनी चाहिए। और उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड करें कि 12 साल की उम्र में, 15 साल की उम्र में हुकूमतें संभाली हैं हमारे मुसलमान बच्चों ने। आप निकाल कर देखें, जो मुगल एम्परर्स हों या बाहर मिडिल ईस्ट में जो एम्परर्स आते हैं, सलाहुद्दीन अय्यूबी हैं या कोई और भी हैं, या हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को देख लें, कि बहुत कम उम्र में उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों को उन्होंने अचीव किया है। ये आज जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो एक्चुअली बच्चों को जो है पपेट्स बना रहा है, वीडियो गेमिंग देके और कुछ और तरीके से। कल इंशाल्लाह इस पे भी थोड़ी बात होगी, लेकिन हम इसको अपने दिमाग में डालें कि अपने बच्चों को छोटे बनाकर ना रखें। उन्हें बताएं कि आप बिल्कुल सही उम्र में हैं और आपको जिम्मेदारियां लेना है। उस उम्र में बड़ी बड़ी कामयाबियों को लोगों ने हासिल किया है, हमारे हमारे मुसलमान लड़के लड़कियों ने। तो बिल्कुल हम वेस्टर्न लोगों की इस पे ना जाने दें। अम, आप कर सकते हैं ये, उन्हें जो है अम, जी, जी बिल्कुल, रुखसती बाद में आप कर सकती हैं, ये भी बिल्कुल सही बात है। यही ना, थोड़ा बहुत मालूमात हो जाए तो फिर हमारे लिए जिंदगी गुजारना हमारे लिए भी आसान हो जाएगी। तो हम अपने